کئی لوگ خصوصاً خواتین صدقہ کی رقم اپنے بچوں کے سر پر پھیر کر دیتے ہیں، یہ کہاں تک درست ہے؟ فضول رسم ہے، سر پر پھیرنا جو ہے اس کی کوئی ہمیں سنت نہیں ملتی، اس لیے یہ بعد میں بنائی ہوئی رسم ہے۔ مطلب ان کا یہ ہوتا ہے کہ اس بچے کی سر کی بلا اس کو چلی جائے جس کو صدقہ دیا جا رہا ہے۔